अस्सलाम वालेकुम मुआज़िज़ दोस्तों, आज के दिन का आगाज़ खूबसूरत मुल्क लीबिया की सैर से करेंगे। लेकिन वीडियो का आगाज़ करने से पहले मैं आप सब मोहतरम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिनकी मोहब्बत से मेरे इस चैनल के 75,000 सब्सक्राइबर्स मुकम्मल हुए। आप सब मेरी फैमिली हैं और मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। आज की इस वीडियो में आपको लीबिया के मुतल्लिक ऐसे हक़ाइक़ बताऊंगा जो आप आज से पहले नहीं जानते होंगे। मुअम्मर कज़ाफ़ी कौन थे, उनके दौरे हुकूमत में लीबिया का क्या हाल था, दुनिया की मशहूर एंकर आरियाना फलासी के साथ मुअम्मर कज़ाफ़ी ने क्या किया। ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की इस वीडियो में दिखाई और बताई जाएंगी, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। लीबिया, जिसे ऑफिशियली तौर पर स्टेट ऑफ लीबिया कहा जाता है, यह शुमाली अफ्रीका के मगरबी इलाके का मुल्क है। इसकी सरहदें शुमाल में बहीरा रोम, मशरिक में मिस्र, जनूब मशरिक में सूडान, जनूब में चाड, जनूब मगरिब में नाइजर, मगरिब में अलजायर और शुमाल मगरिब में ट्यूनस से मिलती हैं। लीबिया का कुल रकबा 17,59,541 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 16वां बड़ा मुल्क है। अगर बात की जाए कुल आबादी की तो 72,52,553 लोगों वाला ये मुल्क दुनिया का 106वां सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क बनता है। मोहतरम नाजरीन, यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 3.74 लोग आबाद हैं। लीबिया ने 24 दिसंबर 1951 को इटली से आज़ादी हासिल की। लीबिया का दारुल हुकूमत तराबलस है, इंग्लिश में इसे ट्रिपोली कहा जाता है। ये लीबिया का सबसे बड़ा और अजीम शहर होने का एजाज भी रखता है। यह शहर लीबिया के शुमाल मगरबी हिस्से में वाक़या है। इस शहर का कुल रकबा 1507 मुरब्बा किलोमीटर है और इसकी कुल आबादी 11,83,000 है। ये शहर देखने से ताल्लुक रखता है। इस शहर में बेशुमार आसार कदीमा भी मौजूद हैं। इस शहर के साथ लीबिया का सहराई इलाका भी लगता है। लीबिया की सबसे बड़ी बंदरगाह और मैन्युफैक्चर मरकज भी इसी शहर में मौजूद हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ तराबलस भी इसी शहर में मौजूद है। हत्ता के बाब अजीजा बैरक, जिसमें मुअम्मर कज़ाफ़ी की साबका खानदानी जायदाद शामिल है, इसी शहर में मौजूद है। कर्नल कज़ाफ़ी ने ज्यादातर इसी बैरक में अपनी रिहाइश रखकर मुल्क पर हुकूमत की थी। लीबिया की कौमी जुबान अरबी है। लोकल लोग खास अरबी से हटकर लीबियन अरबी बोलते हैं, जो दूसरे अरबी मुल्कों की जुबान से थोड़ी तलफ़्फ़ुज़ में मुख्तलिफ है। मोहतरम नाजरीन, आरियाना फलासी जो दुनिया की मशहूर सहाफ़ी थीं, ये औरत दुनिया के तमाम बड़े सरबराहान का इंटरव्यू लिया करती थी। आरियाना फलासी ने लीबिया के सदर कर्नल मुअम्मर कज़ाफ़ी से भी वक्त लिया। कर्नल कज़ाफ़ी ने अपना प्राइवेट जेट भेजकर फलासी को तराबलस में बुलवा लिया। इस औरत को सरदारती महल में लाया गया और कर्नल कज़ाफ़ी के वेटिंग हॉल में बिठा दिया गया। मारियाना फलासी कर्नल कज़ाफ़ी का इंतजार करने लगी, लेकिन थोड़ी देर बाद वेटिंग हॉल का दरवाजा खुला और कर्नल कज़ाफ़ी अपने बेशकीमती अरबी नस्ल घोड़े पर सवार होकर हॉल में दाखिल हुए। तलवार को म्यान से निकालते हुए फलासी को कहने लगे, इंटरव्यू को स्टार्ट किया जाए। इस जारहाना हरकत को देखकर फलासी डर गईं और गुस्से से बगैर इंटरव्यू लिए बादशाह को सलाम करके हाल से बाहर चली गईं। आरियाना फलासी वापस कैसे गईं, इस पर एक बहुत जल्द अलग से डॉक्यूमेंट्री बनाऊंगा जो इंतहाई दिलचस्प है। लीबिया का कौमी मजहब इस्लाम है। यहाँ की 97% आबादी मजहब इस्लाम से ताल्लुक रखती है और बाकी 3% लोग दूसरे मजहबों से ताल्लुक रखते हैं। लीबिया में चलने वाली करेंसी लीबियन दिनार है। एक लीबियन दिनार पाकिस्तानी 58 रुपयों के बराबर और इंडियन 17.24 रुपयों के बराबर है। कर्नल कज़ाफ़ी इंतहाई तेज दिमाग और शातिर इंसान था। इस इंसान के दौरे हुकूमत के दौरान अरबी चैनल अल जज़ीरा ने लीबिया पर डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाई जो मुकम्मल तौर पर अरबी जुबान में थी। कर्नल कज़ाफ़ी को पता चला तो उसने इस फिल्म को नशर करने से रोक दिया, मगर अल जज़ीरा ने इसका पैगाम रद्द कर दिया। कर्नल कज़ाफ़ी ने उसी वक्त कतर के शहजादे शेख हमद बिन जासम पर दबाव डाला, मगर उसने भी इसकी बात को रद्द कर दिया। आखिरकार फिल्म नशर होने का वक्त आ गया और लीबिया की आवाम तमाम काम छोड़कर अपनी अपनी दुकानों को बंद करके टेलीविजन के सामने बैठ गई। जैसे ही फिल्म का आगाज हुआ, कर्नल कज़ाफ़ी के हुक्म पर पूरे मुल्क में लाइट को ऑफ कर दिया गया और पूरा मुल्क तब तक काले अंधेरे में रहा जब तक फिल्म का इख्तिताम नहीं हो गया। ये एक तवील हुकूमत करने वाले अरब रहनुमा थे जिसके सिर फिरे दिमाग से दुनिया डरती थी।
40 برس پہلے شاہ ادریس کے خلاف بغاوت کرتے ہوئے اقتدار پر قابض ہوئے۔ اس بغاوت میں کوئی بھی جانی نقصان نہیں کیا گیا۔ معمر قذافی 7 جون 1942 کو لیبیا کے شہر سیرت کے نزدیک ایک صحرائی علاقے میں پیدا ہوئے۔ یہ انسان بے شمار صلاحیتوں کا مالک تھا۔ کرنل قذافی جب بھی کسی دوسرے ملک کے دورے پر جاتے اپنا شاہی خیمہ بھی ساتھ لے کر جاتے، کیونکہ کرنل قذافی یہ سمجھتے تھے کہ خیمہ عرب کلچر کی نمائندگی کرتا ہے اور عربی کلچر کی شان ہے۔ حتیٰ کہ قذافی اپنے پسندیدہ اونٹ بھی ساتھ لے جاتے اور خیموں کے سامنے باندھ دیتے۔ جتنے دن کرنل قذافی وہاں سٹے کرتے یہ اونٹ اور خیمے لگے رہتے۔ ایک وقت ایسا بھی آیا جب لیبین ایئر لائن کے سربراہ نے 21 دسمبر 1988 میں امریکن ایئر ویز کو اڑا دیا تھا۔ لیبین ایئر لائن کے سربراہ عبد الباسط المغرانی تھے۔ اس حادثے میں 270 بے گناہ لوگ مارے گئے تھے۔ اس حادثے کے بعد لیبیا پر بہت سی پابندیاں لگ گئیں اور یہ پابندیاں 1999 تک چلتی رہیں۔ آخر کار کرنل قذافی نے تمام مرنے والوں کے ورثاء کو لاکھوں ڈالرز دیے۔ کرنل قذافی کے دور میں ملک میں مکمل اسلامی تعلیم اور قانون نافذ کیے گئے۔ شراب، جوئے خانے اور گناہوں کے اڈوں پر مکمل پابندی لگا دی گئی۔ لیبیا کی سرزمین مکمل طور پر تیل کی دولت سے مالا مال ہے۔ کرنل قذافی نے اپنے دور حکومت میں ملک کے تیل سے حاصل ہونے والی آمدنی کو ملک اور اپنی قوم پر لگایا۔ اس دور میں لیبیا نے بے حد ترقی کی۔ ملک میں لوگ تعلیم اور میڈیکل کی سہولیات سے بہت زیادہ خوش تھے۔ عوام بے حد خوشحال تھی۔ کرنل قذافی نے تقریباً 40 سال عوام کو انتہائی سستی چیزوں اور کم قیمت میں خوشحال زندگی گزارنے پر عوام کے دل میں جگہ بنائی۔ عالمی ایکسپورٹ امپورٹ پر پابندی ہونے کے باوجود بھی مہنگائی نہیں کی گئی۔ پورے ملک میں بجلی مکمل مفت تھی۔ لوگوں کو بجلی کے بل نہیں بھیجے جاتے تھے۔ بینک لون پر کوئی سود نہیں تھا۔ بینک ریاست کی ملکیت تھی۔ لیبیا میں رہنے والے ہر شہری کو گھر بنانے کے لیے مکمل مدد کی جاتی تھی اور حکومت یہ اپنا پہلا فریضہ سمجھتی تھی۔ تمام نئے شادی شدہ جوڑوں کو حکومت کی طرف سے گھر بنانے کے مکمل پیسے گفٹ کے طور پر دیے جاتے تھے۔ تعلیم اور میڈیکل مکمل مفت تھا۔ کرنل قذافی کے دور حکومت میں ملک کے 85% لوگ پڑھے لکھے تھے۔ کسانوں کو گورنمنٹ مفت میں حکومتی زمین دیتی اور کاشتکاری کے لیے تمام مشینوں کی سہولیات بھی دیتی تھی۔ ملک میں اگر کسی انسان کا علاج ممکن نہ ہوتا تو حکومت اپنے خرچے پر بیرون ملک مریض کو بھیجتی تھی۔ لیبیا میں اگر کوئی شخص اپنی گاڑی لینا چاہتا حکومت اسے 50% سبسڈی بھی فراہم کرتی تھی۔ پیٹرول انتہائی سستا تھا۔ کرنل قذافی کے دور میں لیبیا پر کوئی بیرونی قرضہ نہیں تھا، حتیٰ کہ اس دور میں ملک کا خزانہ 140 ارب ڈالر سے بھی زائد تھا۔ اس دور میں اگر کوئی لیبین شہری اچھی تعلیم کے بعد بھی نوکری حاصل نہیں کر پاتا تو گورنمنٹ اس کی تعلیم کے مطابق اس کو فری میں تنخواہ ادا کرتی جب تک وہ انسان کوئی نوکری نہیں لگ جاتا۔ آپ کو بتاتا چلوں، معمر قذافی کے دور حکومت میں لیبیا کے لوگ دنیا میں سب سے زیادہ آمدنی والے لوگ تھے، لیکن موجودہ وقت میں فی کس آمدنی 24,381 ڈالرز ہیں، جو پاکستانی 68,23,022 روپوں کے برابر اور انڈین 20,27,617 روپوں کے برابر ہے۔ لیبیا کا سالانہ جی ڈی پی 166.887 بلین ڈالرز ہے۔ آج یہ دنیا کا 81واں مضبوط ترین معیشت رکھنے والا ملک ہے۔ پورے ملک میں روڈز کا بہترین نظام موجود ہے۔ ڈرائیونگ رائٹ سائڈ ہے۔ بس ٹرانس اور ٹیکسی کا بہترین نظام موجود ہے۔ کرنل قذافی کے دور حکومت میں ڈھونڈنے سے بھی ملک میں غریب نہیں ملتا تھا۔ موجودہ وقت میں لاکھوں گھر اس غربت کی لائن سے بھی نیچے ہیں۔ کرنل کے دور میں بچے کی پیدائش پر $5,000 تک ماں باپ کو دیے جاتے تھے تاکہ وہ بچے کی اچھے سے دیکھ بھال کر کے اس کی پرورش کر سکیں۔ محترم ناظرین، کرنل قذافی نے پاکستان کو دفاعی پروگرام کے لیے $100 ملین کی مدد کی تھی جب پاکستان کو کسی بھی طرف سے کوئی سپورٹ نہیں تھی۔ اس رقم سے پاکستان نے اپنا دفاعی پروگرام شروع کیا تھا۔ اس شخص نے ہمیشہ تمام مسلمان ممالک کو ایک جگہ اکٹھا کر کے مسلم بلاک بنانے کی کوشش کی، کبھی عرب مسلمان ملکوں کو تو کبھی افریقی ملکوں کو۔ مسلمان اتنے سمجھدار نکلے کہ اس بلاک کا حصہ بننے کے بجائے اس پر تنقیدیں کرنے لگے اور آپس میں ہی لڑنے مرنے لگے۔ کرنل قذافی واحد وہ لیڈر تھا جس نے دنیا کو پیپر کرنسی ختم کر کے سونے کے سکوں کے ذریعے لین دین کا کہا، مگر اس شخص کو یہاں بھی فیل کر دیا گیا۔ ان سب کو دیکھتے ہوئے عالمی طاقتوں کو خطرہ محسوس ہوا اور اس انسان کو اقتدار سے ہٹا دیا گیا اور اس دلیر انسان کو بہت بے دردی سے مار دیا گیا۔ کرنل قذافی 17 اکتوبر 2011 کو اس دنیا سے کوچ کر گئے۔ محترم ناظرین، بہت سی ایسی باتیں ہیں جو بتائی بھی جا سکتی ہیں اور دکھائی بھی جا سکتی ہیں،
لیکن یوٹیوب کے رولز کو فالو کرتے ہوئے اور ملکی قانون کی پاسداری کرتے ہوئے ہم ایسا بالکل نہیں کر سکتے۔ ہاں البتہ اس انسان کی عیاشی کے واقعات بھی پوری دنیا ہی جانتی ہے۔ لاکھوں ڈالر صرف اور صرف اپنی عیش و عشرت پر لگا دیتا تھا۔ دنیا کی خوبصورت ترین لڑکیاں اور دنیا کے امیر ترین ملکوں کے شہزادے اس انسان کی برتھ ڈے پر لیبیا آتے اور یہ لوگ خوب چل کرتے۔ لیبیا کا کالنگ کوڈ +218 ہے اور انٹرنیٹ ڈومین نیم .ly ہے۔ لیبیا کی کل آبادی کا 92% حصہ عربی لوگوں پر مشتمل ہے، 5% باربرز اور باقی 3% لوگ دوسری قوموں کے آباد ہیں۔ تو معزز دوستوں، یہ تھی آج کی ہماری انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو لیبیا پر بنائی گئی چھوٹی سی ڈاکومنٹری کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور نئے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو میں۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔